أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. أنا ما أنتهى من الله كي شیطان مردود سے شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. یاسین حکمت برے قرآن کی قسم یقیناً آپ کے پیغمبروں میں سے ہیں بالکل سیدھے راستے پر. تنزیل العزیز الرحیم. یہ قرآن اس ذات کی طرف سے اتارا جا رہا ہے جس کا اقتدار بھی کامل ہے جس کی رحمت بھی کامل ہے. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تاکہ آپ ان لوگوں کو خبردار کریں جن کے باپ دادا کو پہلے خبردار نہیں کیا گیا تھا اس لیے وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. یعنی مکہ مکرمہ اور اس کے اطراف میں مدت سے کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. حقیقت یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگوں کے بارے میں بات پوری ہو چکی ہے اس لیے وہ ایمان نہیں لاتے. مطلب یہ کہ ان لوگوں کے بارے میں تقدیر میں جو بات لکھی تھی کہ یہ ایمان نہیں لائیں گے وہ بات پوری ہو رہی ہے. ہم نے ان کے گلوں میں توپ ڈال رکھے ہیں جو تھوڑیوں تک پہنچے ہوئے ہیں اور اس وجہ سے ان کے سر اوپر کوٹے رہ گئی ہیں. یہ ان کی ضد اور حق درمی کے بیان میں ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ حق کے صاف صاف ظاہر ہونے کے باوجود ان لوگوں نے اس طرح ضد کی روش اختیار کی کہ اپنے آپ کو حق کے دیکھنے سے محروم کر لیا. جیسے ان کے گلوں میں توپ پڑے ہوئے ہوں اور ان کے ہر طرف ایسی دیواریں کھڑی ہوں کہ ان کو کچھ بھی سمجھ نہ آئے. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. ہم نے ایک آر ان کے آگے کھڑی کر دی ہے اور ایک آر ان کے پیچھے کھڑی کر دی ہے اور اس طرح انہیں ہر طرف سے ڈھانک لیا ہے جس کے نتیجے میں انہیں کچھ بھی سجائی نہیں دیتا. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. اور ان کے لیے دونوں باتیں برابر ہیں چاہے تم انہیں خبردار کرو یا خبردار نہ کرو وہ ایمان نہیں لائیں گے. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة
مغفرة وأجر كريم. آپ دوسرے فرانسے شخص کو خبردار کر سکتے ہیں جو نصیحت پر چلے اور خدا رحمان کو دیکھے بغیر اس سے ڈرے. چنانچہ ایسے شخص کو آپ مغفرت اور باعزت اجر کی خوشخبری سنا دیں. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. يقينا هم مردوں کو زندہ کریں گے اور جو کچھ عمل انہوں نے آگے بھیجی ہیں ہم ان کو بھی لکھتے جاتی ہیں اور ان کے کاموں کے جو اثرات ہیں ان کو بھی. اور ہم نے ایک واضح کتاب میں ہر چیز کا پورا احاطہ کر رکھا ہے. یقینا يعني ان لوگوں نے ساری بدعملیاں بھی لکھی جا رہی ہیں اور ان بدعملیوں کے جو برے اثرات ان کے مرنے کے بعد بھی باقی رہ جاتے ہیں وہ بھی لکھے جا رہے ہیں. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. اور اے پیغمبر آپ ان کے سامنے ایک بستی والوں کی مثال پیش کریں جب ان کے پاس رسول آئے تھے تو قرآن کریم نے نہ اس بستی کا نام ذکر فرمایا اور نہ ہی ان رسولوں کا جو اس بستی میں بھیجے گئے تھے. بعض روایات میں کہا گیا کہ یہ بستی شام کی مشہور انطاقیہ تھی لیکن نہ تو یہ روایتیں مضبوط ہیں اور نہ تاریخی قرائن سے اس کی تصدیق ہوتی ہے. دوسری طرف رسول کا لفظ عربی زبان میں ہر اس شخص کے لیے بولا جاتا ہے جو کسی کا پیغام لے کر دوسرے کے پاس جائے لیکن قرآن کریم میں زیادہ تر یہ لفظ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کے لیے استعمال ہوا ہے. اس لیے یہ حضرات انبیاء کرام تھے اور بعض روایات میں آتا ہے کہ ان کے نام صادق صدوق اور شمعون بتائے گئے لیکن یہ روایات مضبوط نہیں ہیں. اور بعض مفسرین کا خیال یہ ہے کہ یہ حضرات انبیاء اکرام نہیں تھے بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے شاگرد تھے جنہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بستی میں تبلیغ کے لیے بھیجا تھا. اِذْ اَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فقالوا إنا إليكم مرسلون. جب ہم نے ان کے پاس شروع میں دو رسول بھیجے تو انہوں نے دونوں کو جھٹلا دیا پھر ہم نے ایک تیسرے کے ذریعے ان کی تائید کی اور ان سب نے کہا کہ یقین جانو ہمیں تمہارے پاس رسول بنا کر بھیجا گیا ہے. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. انہوں نے کہا تمہاری حقیقت اس کے سوا کچھ بھی نہیں کہ تم ہم جیسے ہی آدمی ہو اور خدا رحمان نے کوئی چیز نازل نہیں کی ہے اور تم سراسر جھوٹ بول رہے ہو. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. ان رسولوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار خوب جانتا ہے کہ ہمیں واقعی تمہارے پاس رسول بنا کر بھیجا گیا ہے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ.
اور ہماری ذمہ داری اس سے زیادہ نہیں ہے کہ صاف صاف پیغام پہنچا دیں. قالوا إنا تتجرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا بستی والوں نے کہا کہ ہم نے تو تمہارے اندر نحوست محسوس کی ہے، یقین جانو اگر تم باز نہ آئے تو ہم تم پر پتھر برسائیں گے اور ہمارے ہاتھوں تمہیں بڑی دردناک سزا ملے گی. قالوا طائركم معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. رسولوں نے کہا کہ ہاں تمہاری نحست خود تمہارے ساتھ لگی ہوئی ہے، کیا یہ باتیں اس لیے کر رہے ہو کہ تمہیں نصیحت کی بات پہنچائی گئی ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ تم خود حد سے گزرے ہوئے لوگ ہو، یعنی نحوست کا اصل سبب تو تمہارا کفر اور شرک ہے. وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اور شہر کے پرلے علاقے سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور اس نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگو ان رسولوں کا کہنا مان لو. اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون. ان لوگوں کا کہنا مان لو جو تم سے کوئی اجرت نہیں مانگ رہے اور وہ صحیح راستے پر ہیں. روایتوں میں ان کا نام حبیب نجار بتایا گیا ہے، یہ پیشے کے لحاظ سے بڑے ہی تھے اور ان رسولوں کی دعوت پہلے ہی قبول کر کے ایمان لا چکے تھے اور شہر کے سرے پر کہیں تنہا رہ کر عبادت میں لگے رہتے تھے. جب انہیں پتا چلا کہ ان کی قوم کے لوگ ان رسولوں کو تکلیف پہنچانے کے در پہ ہے تو یہ جلدی سے وہاں پہنچے اور بڑے مؤثر انداز میں اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. اور بھلا میں اس ذات کی عبادت کیوں نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا اور اسی کی طرف تم سب کو واپس بھیجا جائے گا. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. بلا کیا اسے چھوڑ کر میں ایسے کو معبود بنا لوں کہ اگر خدائے رحمان مجھے کوئی نقصان پہنچانے کا ارادہ کر لے تو ان کی سفارش میرے کسی کام نہ آئے اور نہ وہ مجھے چھڑا سکیں. انی اذا لفی ضلال مبین. اگر میں ایسا کروں گا تو یقیناً میں کھلی گمراہی میں مبتلا ہو جاؤں گا. إني آمنت بربكم فاسمعون. میں تو تمہارے پروردگار پر ایمان لا چکا، اب تم بھی میری بات سن لو. قیل دخول الجنة قال يا ليت
قوم يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. آخر کار بستی والوں نے اس کو قتل کر دیا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس سے کہا گیا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ. اس نے جنت کی نعمتیں دیکھ کر کہا کہ کاش میری قوم کو معلوم ہو جائے کہ اللہ نے کس طرح میری بخشش کی ہے اور مجھے باعزت لوگوں میں شامل کیا ہے. تو بعض روایات میں ہے کہ سنگدل قوم نے ان کی خیر خواہ نہ تقریر کے جواب میں انہیں لاتے گھونسے اور پتھر مار مار کر شہید کر دیا. جنت میں اصل داخلہ تو حشر نشر کے بعد ہوگا, البتہ نیک لوگوں کو اللہ تعالی عالم برزخ میں بھی جنت کی بعض نعمتیں عطا فرما دیتی ہیں. یہاں ان کو ایک طرف خوشخبری دی گئی کہ ان کا مقام جنت ہے اور دوسری طرف جنت کی کچھ نعمتیں عالم برزخ میں عطا فرما دی گئیں, جنہیں دیکھ کر انہوں نے پھر اپنی قوم کے لیے خیر خواہی کی بات کی کہ کاش انہیں یہ پتہ چل جائے کہ مجھے کن نعمتوں سے سرفراز فرمایا گیا ہے, شاید ان کی آنکھیں کھل جائیں. وما أرسلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا شخص کے بعد ہم نے اس کی قوم پر آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ ہمیں اتارنے کی ضرورت تھی, یعنی اس کے ظالم اور نافرمان قوم کو ہلاک کرنے کے لیے ہمیں فرشتوں کا کوئی لشکر آسمان سے اتارنے کی ضرورت نہیں تھی. بس ایک ہی فرشتے نے ایک زوردار آواز نکالی اور اس سے ان کے کلیجے پھٹ گئے اور پوری قوم ہلاک اور ایسی ہو گئی جیسے آگ بجھ کر رات کا ڈھیر بن جائے. وہ تو بس ایک ہی چنگار تھی جس سے وہ ایک دم بجھ کر رہ گئے. یا حسرت علی العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. افسوس ہے ایسے بندوں کے حال پر کہ ان کے پاس کوئی رسول ایسا نہیں آیا جس کا وہ مذاق نہ اڑاتے رہے ہوں. أَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ أَنَّهُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ان سے پہلے ہم کتنی قوموں کو اس طرح ہلاک کر چکی ہیں کہ وہ ان کے پاس لوٹ کر نہیں آتے. اور جتنے لوگ ہیں ان سب کو اکٹھا کر کے ہمارے سامنے حاضر کیا جائے گا. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. اور ان کے لیے ایک نشانی وہ زمین ہے جو مردہ پڑی ہوئی تھی, ہم نے اسے زندگی عطا کی اور اس نے غلہ نکالا جس کی خوراک یہ کھاتے ہیں. وَجَعَلْنَا فِيهَا
وأعناب وفجرنا فيها من العيون اور ہم نے اس زمین میں کھجور اور انگوروں کے باغ پیدا کیے اور ایسا انتظام کیا کہ اس میں پانی کے چشمے پھوٹ نکلے لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ تاکہ یہ اس کی پیداوار میں سکھائیں حالانکہ اس کو ان کے ہاتھوں نے نہیں بنایا تھا کیا پھر بھی یہ شکر نہیں کریں گے سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم جس نے ہر چیز کے جوڑے جوڑے پیدا کیے ہیں اس پیداوار کے بھی جو زمین اگاتی ہے اور انسانوں کے بھی اور ان چیزوں کے بھی جنہیں یہ لوگ ابھی جانتے تک نہیں وَآيَةُ لَهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ اور ان کے لیے ایک اور نشانی رات ہے ہم اس پر سے دن کا چھلکا اتار لیتے ہیں تو وہ یکا یک اندھیرے میں رہ جاتے ہیں والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم اور سورج اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے یہ سب اس ذات کا مقرر کیا ہوا نظام ہے جس کا اقتدار بھی کامل ہے جس کا علم بھی کامل والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم اور چاند ہے کہ ہم نے اس کی منزلیں ناپ تول کر مقرر کر دی ہیں یہاں تک کہ وہ جب ان منزلوں کے دورے سے لوٹ کر آتا ہے تو کھجور کی پرانی ٹہنی کی طرح پتلا ہو کر رہ جاتا ہے یعنی پورے مہینے کا دورہ مکمل کرنے کے بعد آخر میں ایک یا دو راتوں میں تو وہ غائب رہتا ہے پھر جب دوسرا دورہ شروع کرتا ہے تو اتنا پتلا خمدار ہو جاتا ہے الشمس ينبغي لها تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون نہ تو سورج کی یہ مجال ہے کہ وہ چاند کو جا پکڑے اور نہ رات دن سے آگے نکل سکتی ہے اور یہ سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ چاند اور سورج دونوں اپنے اپنے مدار میں چر رہے ہیں سورج کی مجال نہیں کہ وہ چاند کے مدار میں داخل ہو جائے اور دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سورج کے لیے ممکن نہیں کہ وہ رات کے وقت جب چاند افق پر موجود ہو اس وقت نکل آئے اور رات کو دن بنا دے وَآيَةٌ ایک اور نشانی یہ ہے کہ ہم نے ان کی اولاد کو بری ہوئی کشتی میں سوار کیا اولاد کا ذکر خاص طور پر اس لیے فرمایا گیا کہ اہل عرب اپنی جوان اولاد کو تجارت کی غرض سے سمندری سفر پر بھیجا کرتے تھے وَخَلَقْنَا لَهُمْ
اسی جیسی اور چیزیں بھی پیدا کیں جن پر یہ سواری کرتے ہیں، تو کشتی جیسی دوسری سواری کی تشریح عام طور سے مفسرین نے اونٹوں سے کی ہے، کیونکہ اہل عرب اونٹوں کو صحرا کا جہاز کہا کرتے تھے، لیکن قرآن کریم کے الفاظ عام ہیں جس میں کشتی کے مشابہ ہر طرح کی سواریاں داخل ہیں، بلکہ عربی قواعد کی روح سے آیت کا ترجمہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ ہم نے ان کے لیے اسی جیسی اور چیزیں بھی پیدا کیں جن پر یہ آئندہ سواری کریں گے۔ وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر ڈالیں، جس کے بعد نہ تو کوئی ان کی فریاد کو پہنچے اور نہ ان کی جان بچائی جا سکے۔ إِلَّا رَحْمَةً وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ، لیکن یہ سب ہماری طرف سے ایک رحمت ہے اور ایک معین وقت تک زندگی کا مزہ اٹھانے کا موقع ہے جو انہیں دیا جا رہا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بچو اس عذاب سے جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے مرنے کے بعد آئے گا تاکہ تم پر رحم کیا جائے، تو وہ ذرا کان نہیں دھرتے۔ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آیَةٍ مِنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، اور ان کے پروردگار کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ایسی نہیں آتی جس سے وہ منہ نہ موڑ لیتے ہوں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ إن أنتم إلا في ضلال مبين، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے تمہیں جو رزق دیا ہے اس میں سے غریبوں پر بھی خرچ کرو، تو یہ کافر لوگ مسلمانوں سے کہتے ہیں کیا ہم ان لوگوں کو کھانا کھلائیں جنہیں اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا؟ مسلمانوں، تمہاری حقیقت اس کے سوا کچھ بھی نہیں کہ تم کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ صادقين، اور کہتے ہیں کہ یہ قیامت کا وعدہ کب پورا ہوگا؟ مسلمانوں بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون، دراصل یہ لوگ بس ایک چنگاڑ کا انتظار کر رہی ہیں جو ان کی حجت بازی کے لیے عین درمیان انہیں آ پکڑے گی۔ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ، پھر نہ یہ کوئی وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ کر جا سکیں گے۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا
اور سور پھونکا جائے گا تو یہ قلت یہ اپنی قبروں سے نکل کر اپنے پروردگار کی طرف تیزی سے روانہ ہو جائیں گے۔ قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون۔ کہیں گے کہ ہائے ہماری کمبختی، ہمیں کسی نے ہمارے مرقد سے اٹھا کر کیا۔ جواب ملے گا کہ یہ وہی چیز ہے جس کا خدا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبروں نے سچی بات کہی تھی۔ اور کچھ نہیں، بس ایک زور کی آواز ہوگی جس کے بعد یہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ چنانچہ اس دن کسی شخص پر کوئی ظلم نہیں ہوگا اور تمہیں کسی اور چیز کا نہیں بلکہ انہیں کاموں کا بدلہ ملے گا جو تم کیا کرتے تھے۔ اِنَّ اَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ۔ جنت والے لوگ اس دن یقیناً اپنی مشغلی میں مدن ہوں گے۔ هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون۔ اور وہ ان کی بیویاں گھنے سائے میں آرام دہ نشستوں پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے۔ لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون۔ وہاں ان کے لیے میوے ہوں گے اور انہیں ہر وہ چیز ملے گی جو منگوائیں گے۔ سلام قولا من رب رحمت والے پروردگار کی طرف سے انہیں سلام کہا جائے گا۔ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ۔ اور کافروں سے کہا جائے گا کہ اے مجرموں، آج تم مومنوں سے الگ ہو جاؤ۔ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي الشيطان إنه لكم عدو مبين۔ اے آدم کے بیٹو، کیا میں نے تمہیں یہ تاکید نہیں کر دی تھی کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا، وہ تمہارا کلن کھلا دشمن ہے۔ وَنِعْبُدُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ۔ اور یہ کہ تم میری عبادت کرنا، یہی سیدھا راستہ ہے۔ وَلَقَدْ ضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُنْ تعقلون۔ اور حقیقت یہ ہے کہ شیطان نے تم میں سے ایک بڑی خلقت کو گمراہ کر ڈالا، تو کیا تم سمجھتے نہیں تھے؟ هذه جهنم التي
یہ ہے وہ جہنم جس سے تمہیں ڈرایا جاتا تھا. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. آج اس میں داخل ہو جاؤ کیونکہ تم کفر کیا کرتے تھے. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. آج کے دن ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے کہ وہ کیا کمائی کرتے تھے. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّىٰ يُبْصِرُونَ. اور اگر ہم چاہیں تو یہی دنیا میں ان کی آنکھیں ملیا میٹ کر دیں پھر یہ راستے کی تلاش میں بھاگے پھریں لیکن انہیں کہاں کچھ سجائی دے گا. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. اور اگر ہم چاہیں تو ان کی اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے ان کی صورتیں اس طرح مسخ کر دیں کہ یہ نہ آگے بڑھ سکیں اور نہ پیچھے لوٹ سکیں گے. وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. اور ہم جس شخص کی لمبی عمر دیتے ہیں اسے تخلیقی اعتبار سے الٹ ہی دیتے ہیں کیا پھر بھی انہیں عقل نہیں آتی؟ جب انسان بہت بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کے دیکھنے سننے اور بولنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے یا کمزور پڑ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہی ہے کہ یہ لوگ انسانوں کو پیش آنے والی تغیرات کو دیکھتی ہیں اس سے انہیں یہ سبق لینا چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ انسانوں کے جسم میں یہ تغیرات پیدا کر سکتا ہے تو ان کی نافرمانیوں کی بنا پر ان کی بینائی بالکل ختم بھی کر سکتا ہے ان کی صورتوں کو مسخ بھی کر سکتا ہے. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ. اور ہم نے اپنے ان پیغمبر کو نہ شاعری سکھائی ہے اور نہ وہ ان کے شایان شان ہے یہ تو بس ایک نصیحت کی بات ہے اور ایسا قرآن جو حقیقت کو کھول کھول کر بیان کرتا ہے. یعنی بعض مشرکین کہا کرتے تھے کہ معاذ اللہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم شاعر ہیں قرآن کریم آپ کی شاعری کی کتاب ہے. یہ آیت اس کی تردید کر رہی ہے. لینذر من کان حیا ویحق القول تاکہ ہر اس شخص کو خبردار کرے جو زندہ ہو اور تاکہ کفر کرنے والوں پر حجت پوری ہو جائے. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. اور کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ ہم نے اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے اور یہ ان کے مالک بنے ہوئے ہیں. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ
قابو میں دے دیا ہے، چنانچہ ان میں سے کچھ وہ ہیں جو ان کی سواری بنے ہوئے ہیں اور کچھ وہ ہیں جنہیں یہ کھاتی ہیں۔ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ۔ نیز ان کو ان مویشیوں سے اور بھی فوائد حاصل ہوتے ہیں اور پینے کی چیزیں ملتی ہیں، کیا پھر بھی یہ شکر نہیں بجا لائیں گے؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ۔ اور انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اس امید پر دوسرے خدا بنا رکھے ہیں کہ انہیں ان سے مدد ملے۔ لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون۔ حالانکہ ان میں یہ طاقت ہی نہیں کہ ان کی مدد کر سکیں، بلکہ وہ ان کے لیے ایک ایسا مخالف لشکر بنیں گے جسے قیامت میں ان کے سامنے حاضر کر لیا جائے گا۔ فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون۔ غرق اے پیغمبر ان کی باتیں تمہیں رنجیدہ نہ کریں، یقین جانو ہمیں سب معلوم ہے کہ یہ کیا کچھ چھپاتے اور کیا کچھ ظاہر کرتے ہیں۔ أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ۔ اور کیا انسان نے یہ نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا تھا، پھر اچانک وہ کھلم کھلا جھگڑا کرنے والا بن گیا۔ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم۔ ہمارے بارے میں تو وہ باتیں بناتا ہے اور خود اپنی پیدائش کو بھلا بیٹھتا ہے، کہتا ہے کہ ان ہڈیوں کو کون زندگی دے گا جبکہ وہ گل چکی ہوں گی۔ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ۔ کہہ دو کہ ان کو وہی زندگی دے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا تھا اور وہ پیدا کرنے کا ہر کام جانتا ہے۔ الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا فَإِذَا أَنتُم مِّنْهُ تُوقِدُونَ۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ پیدا کر دی، پھر تم ذرا سی دیر میں اس سے سلگانے کا کام لیتے ہو۔ تو عرب میں دو درخت ہوتے تھے، اہل عرب ان سے رگڑنے سے آگ جو ہے وہ پیدا کرتے تھے۔ فرمایا جی جا رہا ہے کہ جس ذات نے ایک سرسبز درخت سے آگ پیدا کر دی، اس کے لیے دوسرے جمادات میں زندگی پیدا کر دینا کیا مشکل ہے؟ اولیس الذی خلق السماوات والارض وبقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم۔ بلا جس ذات نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ ان جیسوں کو دوبارہ پیدا کر سکے؟ کیوں نہیں جبکہ وہ سب کچھ پیدا کرنے کی پوری مہارت رکھتا ہے؟
شيئاً أن يقول له كن فيكون. اس کا معاملہ تجھے ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کر لے تو صرف اتنا کہتا ہے کہ ہو جا بس وہ ہو جاتی ہے. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. غرض پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی حکومت ہے اور اسی کی طرف تم سب کو آخر کار لے جایا جائے گا. آمنت بالله صدق الله العظيم.